لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله سبحان اللہ چاہا والوں سے محفل یہ ہم اعلان کر دیں گے نبی کے نام پر یہ جان و دل قربان کر دیں گے ہر آدمی کا ہاتھ اٹھے یہاں سے لے کر وہاں تک تحفظ نام سے رسالت کے نام پر ذرا وہاں پاس بولے یا رسول اللہ چاہا والوں سے محفل یہ ہم اعلان کر دیں گے نبی کے نام پر یہ جان و دل قربان کر دیں گے اگر انگلی اٹھائی تو نے ناموں سے رسالت پر تجھے واصل جہنم حضرت سلمان کا تمام لوگوں کی محبتیں شامل علماء کرام کی محبتیں شامل اور علامہ مفتی سلمان نظری صاحب خدا کی بارگاہ میں دستک دیں اور بڑے ادب و احترام کے ساتھ نعرہ لگا کر کے حضرت کا استقبال کر لیں یہاں سے لے کر وہاں تک اتنی محبتیں پیش کر دیں جب یہ عظیم شخصیت اپنے شہر کو واپس آئے باپ کی محبتیں کے ساتھ شریک سفر رہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت محافظ مسلک اعلی حضرت تشنے دوستوں برا طور پر حضرت علامہ مفتی سلمان اظہری عقیدہ سے نوازا ہے محبت سے نوازا ہے انہیں تاج شریعت نے خلافت سے نوازا ہے